وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. سبحان الله. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. سورة انعام کی آیت نمبر 158 اور اس کی تفسیر کے طور پر حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس میں تین چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے، طلوع شمس، من مغربها، خروج ذکر ہے. اور اس آیت میں اللہ یہ پوچھ رہا ہے کہ کیا یہ لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ ملائکہ ان کی طرف آئیں یا تیرا رب آئے یا اس کی کچھ نشانیاں آئیں، اس بات کے منتظر ہیں. تین چیزوں کا ذکر. یا اس کی کیوں نشانیاں، اب اس آیت کو آپ ذہن میں رکھیں اور پھر وہ ایک اور آیت بھی ذہن میں رکھ لیں جس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق. وَأَنفُسَهُمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ إِنَّهُ الْحَقِّ. اس مضمون میں تو اللہ اس بات کا اظہار کر رہا ہے کہ کیا یہ لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ ملائکہ آئیں یا تیرا رب خود آ جائے یا اپنی کچھ نشانیاں بھیجے. اور پھر آگے ایک آیت میں یہ ذکر ہے کہ شاید جیسے اللہ نے فیصلہ کر لیا ہو. اب اگر یہ لوگ انتظار کر رہے ہیں تو اس میں سے کچھ نہ کچھ بھیجنا پڑے گا. تو تین چیزوں کا جو ذکر کیا ہے اس میں پہلی چیز ملائکہ ہیں، اور دوسری چیز یہ ہے کہ رب کے آنے کا سوال جی، اور تیسری چیز ہے کہ اس کی بعض آیات. تو ان تینوں چیزوں میں سے اگلی ایک آیت میں یہ بات ملتی ہے جی کہ مستقبل میں اللہ اپنی نشانیاں بھیجے گا جی. ایک اور آیت میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ جب مومنین اپنے ادیان سے پھر جائیں گے تو پھر اللہ اپنی قوم کے ساتھ آئے گا. بالکل. تو رب کے زمین پر آنے کا جو یعنی کانسیپٹ ہے جی وہ بہت پرانا رہا ہے. بالکل. اور حضور کے دور میں بھی لوگوں کے اذہان میں یہ بات ہوگی کہ بھئی اللہ تعالیٰ کو خود آنا چاہیے. بالکل. اگر یہ لوگوں کے اذہان میں نہیں ہوتا تو اللہ تعالیٰ کیوں فرماتا کہ کیا یہ انتظار کر رہے ہیں کہ ملائکہ آئیں یا اللہ خود آئے یا اس کی بعض آیات آئیں. جی ان دو چیزوں کا ذکر ہو چکا ہے قرآن مجید میں. ایک اضافی چیز بھی ملتی ہے
سرکار سیدنا امام مہدی گوہر شاہی کی زبان مبارک سے ہم نے سنا تھا کہ یہودیوں کی کتابوں میں لکھا ہے کہ آخری دور میں اللہ کے بیٹے زمین پر آئیں گے. بالکل. اور اب ہمیں یہ معلوم ہوا ہے کہ قرآن مجید میں لکھا ہے کہ اللہ آخری زمانے میں اپنی قوم کے ساتھ آئے گا. اب کچھ مفسرین کے یہاں پر یہ بات ہے کہ بھائی اللہ تو نہیں آئے گا, اس کی قوم آئے گی. جی ٹھیک ہے نا. جی جی. اور کچھ شر پسند علماء, زیادہ تر شر پسند ہی ہیں, عالم تو ہوتا ہی شر پسند ہے کیونکہ یہ ادھورے عالم ہیں. کچھ نے کہا ہے کہ وہ ایک ایسی قوم کو بھیجے گا جو اللہ سے محبت کرنے والی ہوگی. لیکن جو آیت کے الفاظ ہیں وہ یہ کہتے ہیں فسوف یاتی اللہ بقوم, یعنی اللہ پھر جو ہے ایسی قوم کے ساتھ آئے گا. بارگیننگ کر لیتے ہیں دیندار لوگوں سے, بارگیننگ کر لیتے ہیں دیندار لوگوں سے اس ترجمے پر, نیگوشیشن کر لیتے ہیں, سودے بازی کر لیتے ہیں. سودے بازی کا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سودے بازی کرنے میں کیا مذائقہ ہے. اگر یہ سودے بازی ہو گئی کہ نہیں بھائی اللہ کی قوم ہی آئے گی, اللہ نہیں آئے گا, تو کیا اس سے یہ مراد ہو جائے گا کہ یہ پھر جو ہے بندوق لے کے کھڑے ہو جائیں گے کہ اللہ کو تو آنے نہیں دینا ہے. اگر حقیقتاً اس نے آنا ہے تو کون روکے گا. سودے بازی اگر کر بھی لی جائے, نیگوشیشن ہو جائیں, بارگیننگ ہو جائے کہ چلو بھائی اس نقطے پر مان لو کہ اللہ نہیں آ رہے ہیں, ان کی قوم آ رہی ہے, اس پر ہمارا اگر نیگوشیشن ہو گیا, اس پر بارگیننگ ہو گیا اور لوگ اس پر متفق ہو گئے کہ ٹھیک ہے ہم مان لیتے ہیں کہ قوم آ رہی ہے, اللہ نہیں آئے گا, چلیے مان لیا. اور کل اگر اللہ نے سوچا کہ ڈیوی میں نے قرآن مجید میں تو لکھا ہے یہ, میں نے تو آنا ہے, تو پھر کیا لوگ بندوق لے کے افق پر کھڑے ہو جائیں گے کہ ہم نے آپ کو آنے نہیں دینا ہے کیونکہ ہم نے تو یہ مطلب بتا رکھا ہے. تو بارگیننگ اس بات پر ہو جاتی ہے کہ چلیے مان لیتے ہیں اللہ کی قوم آئے گی. لہذا تین چیزیں جو ہیں ان کا یہاں پر ذکر مل گیا ہے ہمیں, کہ ایک تو اللہ تعالیٰ نے اس بات کی نوید سنائی ہے کہ مستقبل میں. اب آپ اس بات کو ذہن میں رکھیں جی کہ کوئی خاص لوگ ہیں جن کا ذکر ہو رہا ہے, سنوریہم, ان لوگوں کو دکھائیں گے. جی بالکل. پتہ نہیں کن لوگوں کی بات کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ. بالکل. کن لوگوں کی بات ہو رہی ہے؟ سنوریہم آیاتنا, ان لوگوں کو دکھائیں گے. اب کن لوگوں کو دکھائیں گے یہ بات بھی قرآن مجید سے مل جائے گی آپ کو. ایک جگہ لکھا ہے کہ ہماری جو نشانیاں ہیں بالکل ان کو قبول کرنے والے, ان کی تعظیم کرنے والے لوگ وہ ہوں گے جن کے قلب طاہر ہو چکے ہوں گے. یعنی جس کا قلب پاک اور صاف ہوتا جائے گا وہ ان لوگوں میں شمار ہوتا جائے گا, وہی ان نشانیوں سے فیض یافتہ ہوگا, وہی ان نشانیوں سے اکتساب عشق حاصل کر پائے گا. ان چند چیزوں کا ذکر قرآن مجید نے برملا کیا ہے. بے شک. بے شک. ایک تو ہوتی ہے نشانی. جی اس بات پر آپ غور فرمائیے. ایک تو ہوتی ہے نشانی اور ایک ہوتی ہے کسی کی ذات سے منسلک مخصوص نشانی. جی
ٹھیک ہے نا؟ جیسے باطن میں خوشبوئیں جو ہے منسوب ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب باطنی طور پر کہیں پر تشریف لے جاتے ہیں تو عام طور پر کستوری خوشبو آتی ہے، کستوری خوشبو آتی ہے، کچھ لوگوں کو گلاب کی بھی آتی ہے، سمجھ گئے؟ اسی طرح سیدنا امام مہدی گوہر شاہی علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لائے جسمانی طور پر، تو آپ کے جو پائے نازنین ہیں ان میں جو ناخن ہیں، ناخن کے نیچے، ناخن کے نیچے جہاں ناخن اور گوشت جڑا ہوتا ہے، ان کے درمیان سے ایک خوشبو برآمد ہوتی ہے، اور وہ خوشبو، اس کو تشبیہ دینے کے لیے، تمثیل دینے کے لیے ہم کہہ دیتے ہیں کہ وہ ایسی خوشبو ہے جیسے یاسمین کی ہوتی ہے، موتیا ہوتا ہے نا، موتیا، کبھی آپ نے موتیا کی خوشبو سنگی ہے نا؟ لیکن جو سرکار کی ذات والا سے منسوب ہے خوشبو، اس میں اور موتیے کی خوشبو میں فرق یہ ہے کہ جو سرکار کی جو خوشبو ہے جب وہ آتی ہے تو انسان کی جو روح ہے وہ مچلتی ہے کہ وہ خوشبو اس روح میں تحلیل ہو جائے، جی چاہتا ہے کہ اندر سمو لیں اس خوشبو کو، اور ٹھنڈک پڑتی ہے، اور باقی جو خوشبو اس دنیا کی ہیں وہ خوشبوئیں کوئی اتنی زیادہ ہماری ناک سے موافقت نہیں رکھتی، دور دور رہیں ان کو اسمیل کریں تو ٹھیک رہتا ہے، اگر ناک میں گھسیں تو چھینک آ جاتی ہے، کسی بھی خوشبو کو دیکھ لیں آپ، ہمارے اوپر یہ کرم ہوا کہ ہماری اس محفل میں بے تحاشا خوشبو آئی، ایک دفعہ تو ایسا ہوا کہ محفل کے اوپر جس طرح فاگ نہیں ہوتا اس طرح ہرے رنگ کی چادر چھا گئی ظاہر میں، اور یہ جو خوشبو ہے یہ بارش کے قطروں کی شکل میں لوگوں کے اوپر برسنے لگی، بارش کے قطروں کی صورت میں برسنے لگی، اور پھر ایک دفعہ یہ بھی ہوا کہ گوجرا والے اسی طرح محفل میں بیٹھے تھے انٹرنیٹ لیے، تو ہم نے ان کو کہا کہ جہاں تم بیٹھے ہو وہاں جو سرکار کی تصویر کمرے میں لگی ہوئی ہے اس تصویر کو سجدہ کرو، پھر اس تصویر مبارک سے خوشبو نکلی سرکار کی اور وہ پورے گھر میں سما گئی، پھر ہم نے ان کو کہا کہ اب گھر کے دروازے کھول دو، انہوں نے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے، وہ خوشبو گھر کے دروازوں سے باہر محلے میں چلی گئی، محلوں سے ہوتی ہوئی بازاروں میں چلی گئی، اور پورا گوجرا شہر سرکار گوہر شاہی کے قدمین شریفین کی خوشبو سے معطر ہو گئے، اب یہ خوشبو سرکار کی ذات والا سے مخصوص و منسوب ہے۔ اسی طرح اللہ نے یہاں پر اپنی آیت کا ذکر کیا ہے، اپنی نشانی، آپ اگر ایئرپورٹ پر کسی ایسے شخص کو لینے جائیں جس کو آپ نے دیکھا نہ ہو تو کہیں گے اس کی نشانی کیا ہے، بالکل اس کی نشانی کیا ہے، ٹھیک ہے، بالکل اگر آپ کو کہہ دیا جائے کہ بھائی یہ کرکٹ بیٹ اسی کا ہے یہ لے جاؤ، کیا کرکٹ بیٹ حالانکہ اسی کا ہے،
کیا کرکٹ بیٹ کی وجہ سے اس کو پہچان لیں گے؟ نہیں. یہ اس کی ٹوپی ہے یہ لے جاؤ. اس کی ٹوپی سے اس کو پہچان لیں گے؟ یا اور کوئی کرامت دکھا دیں, چاند کے دو ٹکڑے کر دیں, ایئرپورٹ کیا لے کے جائیں گے؟ بالکل. اس کی نشانی کیا ہے؟ اس کی نشانی وہ ہے جس اس چیز کو دیکھو اور اس شخص کو دیکھو گے تو کوئی فرق محسوس نہیں ہوگا, تبھی تو پہچان ہوگی. اس کو کہتے ہیں کسی شخص کی مخصوص نشانی. یہاں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے سنوریہم آیاتنا, ہائے ہائے ان لوگوں کو ہم اپنی نشانی دکھائیں گے. وہ جو ان کی اللہ کی اپنی نشانی ہے وہ کیا ہے؟ قرآن کے تقدس کی قسم کھا کے کہتا ہوں چہرہ گوھر شاہی اللہ کی ذاتی نشانی. چہرہ گوھر شاہی, تبھی تو شاعر نے کہا ہے چہرہ ذوالجلال اور مزاج دل برانہ. چہرہ ذوالجلال اور مزاج دل برانہ ہے, میرے گوھر شاہی تمہیں دل میں بسانا ہے. آمین. سبحان اللہ. سنوریہم آیاتنا, آگے دو لفظ اور بھی ہیں. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وانفسہم, اگر یہ نشانی چاند کی ہوتی تو چاند افق پر تو آتا ہے, کسی کی جانوں میں نہیں جاتا. حجر اسود کعبے کی دیوار پر نصب ہوتا ہے, کسی کی جانوں میں نہیں سماتا. وہ نشانی کیا ہے؟ وہ نشانی چہرہ گوہر شاہی ہے. یعنی فی نفس ہی چاند سورج حجر اسود نشانی نہیں ہے. کہیے, فی نفس ہی چاند سورج حجر اسود مریخ یہ نشانی نہیں ہے, نشانی کوئی اور ہے. نشانی ہے چہرہ گوھر شاہی جو ان مقامات پر بھی آیا ہے اور لوگوں کے اندر ذات میں بھی آیا ہے. کیا آپ سمجھ گئے ہیں میری بات؟ نشانی چاند نہیں ہے, حجر اسود نہیں ہے, مریخ نہیں ہے, سورج نہیں ہے, نشانی ہے چہرہ گوھر شاہی. اب وہ چاند پر بھی آیا, مریخ پر بھی آیا, سورج پر بھی آیا, یہ افق ہو گیا, اور وہ انسانوں کے دلوں پر بھی آیا. اور فرمان سرکار گوھر شاہی ہے کہ جس کے دل پر ہماری تصویر آ جائے, جس کے دل پر ہماری تصویر آ جائے, آپ نے فرمایا اس کی روحانیت میں ابتدا بحر وحدت سے ہوگی. اولیاء کرام فقراء درویش سلطان بن کر بحر وحدت میں مستغرق. اور یہاں جس دل پر تصویر گوھر شاہی آ جائے اس کا پہلا قدم بحر وحدت ہے. بحر وحدت کہاں ہے؟ بحر وحدت حقیقت محمدی کے برابر. یہ بحر وحدت وہی ہے جہاں مقام محمود ہے. یہ بحر وحدت وہی ہے جہاں پر وصل کے وصال کے تذکرے ہوتے ہیں. اسی مقام کے لیے سلطان اخباؤ نے کہا تھا کہ غوث قطب ارے ارے عاشق جان اگیرے ہو. وہ جو عاشق آگے آگے جا رہے ہیں وہ کون سا مقام ہے جہاں عاشق جا رہے ہیں؟ وہ بحر وحدت ہی ہے. بحر وحدت یعنی
the ocean of unity, the ocean of union, جہاں آپ بھی غوطہ زن ہوں اور رب پہلے ہی دریا کی صورت میں وہاں موجزن ہے. جہاں آپ غوطہ زن ہوں گے اور جس دریا میں آپ غوطہ زن ہیں وہ دریائے الہی ہے, وہی ذات الہی ہے, وہی شخصیت الہی ہے. غالب نے کہا قطرہ اپنا بھی ہے فطرت میں دریا, لیکن قطرہ اپنا بھی ہے فطرت میں دریا, لیکن ہم کو منظور تنک ظرفیے منصور نہیں. بے شک یعنی ہمارا جو قطرہ ہے وہ بھی دریا سے کم نہیں ہے, کیونکہ جب تک ہمارا قطرہ دریا کا حصہ تھا تو ہم دریا ہی کہلاتے تھے. جب تک یہ قطرہ دریا میں تھا تو دریا ہی کہلاتا تھا, جب یہ قطرہ دریا سے باہر نکلا تو اس کی پہچان جدا ہو گئی. اب جب یہ قطرہ دوبارہ بحر کا حصہ بن جائے گا تو یہ لہر بحر ہی بن جائے گی. سمجھ گیا؟ تو جن لوگوں کے دل پر تصویر گوھر شاہی ہے, اب یہ دل پر تصویر گوھر شاہی کا آنا اور پھر اس طالب کا روحانیت میں پہلا قدم بحر وحدت میں ہونا, یہ کیا ہے؟ بحر وحدت میں جا کر جو سوغات روحانیت ملتی ہے وہ ہے اللہ کا نقش, لطیفہ انا کے ذریعے دیدار. اور اگر زمین پر بیٹھے ہی وہ تصویر دل پر آ جائے, زمین پر بیٹھے ہی وہ تصویر دل پر آ جائے تو پھر پہلا مقام ہی وہی ہو گیا. آج کی میری جو گفتگو ہے اس گفتگو کا جو اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ جب سورج مغرب سے نکلے تو اس سے مراد کیا ہوگی, اور سورج کے مغرب میں نکلنے کے بعد جو اس کا مشرقی حصہ تھا اس کا کیا بنے گا. اور وہ مشرقی حصہ جس کو بنی نو انسان یعنی ابتدا سے دیکھتا آ رہا ہے, اسی سے دیکھتا آ رہا ہے, اسی سے فیض لیتا آ رہا ہے, اسی سے اپنی زندگی کو دوام بخشتا آ رہا ہے, اب اس کا کیا بنے گا. اور اب یہ جو رب کا مغربی حصہ نظر آئے گا تو اب اس کے احکامات کیا ہوں گے, اس کے لوازمات اکتساب کیا ہوں گے, اور پھر اب اس مغربی حصے سے فائدہ کیا ہوگا. بھئی آپ کے یہاں تو کوئی کام بغیر وجہ کے بھی ہو سکتا ہے انسانوں کے ہاں, لیکن اللہ کا کوئی کام بغیر وجہ کے نہیں ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اچانک اللہ کا موڈ ہوا اور کہا چلیں جی سورج صاحب اب کہاں ہیں, اب یہاں سے نکلیں گے, اب یہاں سے نکلیں گے, ایسا تو نہیں ہے نا. اللہ کی تو ہر کام پلاننگ کے تحت ہوتی ہے نا, سارا کام اس کا پلاننگ کے تحت ہوتا ہے. آخری زمانے میں سورج کا اپنے مغرب سے نکلنا, اس سے مراد کیا ہے, اور اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے, اس کے جو قوانین ہیں اور اس کے جو آفٹر میتھس ہیں وہ کیا ہیں, اب کیا ہوگا, سورج کیوں اپنے مغرب سے نکلے گا, کیوں نکالا جائے گا, اس کے فائدے کیا ہیں, اس کے مغرب سے نکلنے کے بعد دنیا کا نقشہ کیا ہوگا, انسانیت کو کیا فائدہ ہوگا, رب کو کیا فائدہ ہوگا, آخر سورج کو مغرب سے کیوں نکالنا چاہتا ہے رب, کیا چاہتا ہے کہ اب دنیا رب کے دوسرے حصے کو ملاحظہ کرے. ایک عرصہ تک بلینز آف ایئرز گزر گئے, اللہ نے اکتفا کیے رکھا ایسے آدم کی اولاد پر جو اس کی صرف عبادت کرتے تھے, محبت کی تعلیم اس نے بھیجی نہیں تھی. پھر ایک وقت یہ آیا
کہ وہ سارا صفحہ تبدیل کر دیا گیا، عبادتوں کو نیچا دکھایا گیا، محبت الہی کو اگلا مقام دیا گیا. پھر عبادتیں نیچی ہو گئیں اور محبت کو اعلی مقام مل گیا. اور جب محبت کو اعلی مقام ملا تو پھر آدم صفی اللہ کو بھیجا گیا، ابراہیم خلیل اللہ کو بھیجا گیا، موسیٰ کلیم اللہ کو، عیسیٰ روح اللہ کو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا گیا. اب بہت عرصہ محبت میں گزر گیا، 6000 سال سے لوگ اللہ سے محبت کر رہے ہیں، 6000 سال سے لوگ اللہ سے محبت کر رہے ہیں. اب وہ چاہتا ہے کہ جس طرح عبادت کا صفحہ پلٹ دیا گیا تھا، اب محبت کا صفحہ بھی پلٹ دیا جائے، اب ایک نیا صفحہ کھولا جائے، وہ صفحہ جو عبادت سے بھی افضل ہو، محبت سے بھی افضل ہو، اور وہ صفحہ ہے عشق کا. سبحان اب عشق کا صفحہ کھلنے کو ہے، اب عشق کا صفحہ کھلنے کو ہے. سینے کے 5 لطائف کا تعلق 5 مرسلین سے تھا، وہ ساری تعلیم آ گئی، سارے نبی آ گئے، سارے مرسل آ گئے، باب بند ہو گیا. ختم نبوت کا یہی مطلب ہے، اب محبت کا صفحہ کتاب بند ہو گئی، اب نئی کتاب کھل رہی ہے، اب نئی کتاب کھل رہی ہے، اب اللہ کا عشق رائج الوقت ہوگا، اب اللہ کا عشق رائج الوقت ہوگا. اب اس کی تعلیم آ گئی ہے جس لطیفے کا مقام انسان کے سر میں ہے، اب لطیفہ انا کا مقام آ گیا ہے، اب مقام محمود کی طرف پروازیں جاری ہیں. اس لطیفے کا تو علم نبوت میں ہے ہی نہیں، جب اس لطیفے کا، جب عشق کا علم نبوت میں ہے ہی نہیں، تو پھر کسی نبی کے وسیلے سے کیسے ملے گا؟ عشق کسی نبوت کا حصہ نہیں ہے، عشق کسی نبوت و رسالت کا حصہ نہیں ہے. شر پسند لوگ کہیں گے اویس کرنی کو تو فیض ملا، لال شہباز قلندر کو تو فیض ملا. میں یہ کہتا ہوں، لال شہباز قلندر کو نبوت و رسالت کا فیض ملا ہوتا تو شریعت پر قائم ہوتا. لال شہباز قلندر کو اگر نبوت و رسالت کا فیض ملا ہوتا تو شریعت پر قائم ہوتے. اویس کرنی کو اگر نبوت و رسالت کا فیض ملا ہوتا تو حضور کی امت کی بخشش نہ کراتے. اب نبوت کے وسیلے سے یہ فیض نہیں ملے گا، نہ آدم کی نبوت کا وسیلہ کام آئے گا، نہ ابراہیم کی نبوت کا وسیلہ، نہ موسیٰ، نہ عیسیٰ، نہ محمد رسول اللہ کی نبوت کا وسیلہ کام آئے گا، کیونکہ ان وسائل سے محبت مل جاتی ہے، عشق ان وسائل سے میسر نہیں آتا. لہذا اب اللہ نے یہ سوچا کہ سورج کا جو مغربی حصہ ہے اس کو سامنے کیا جائے، اس کو وسیلہ بنایا جائے، جو سورج کا مشرقی حصہ تھا وہاں نبی ہیں، وہاں ولی ہیں، وہاں طفل نوری ہیں. اب جب وہ صفحہ بند ہو گیا، لہذا اب سورج کا پھر گیا، اب سورج کا وہ رخ آیا ہے جس کو دیکھنے کے لیے امام الانبیاء محمد مصطفیٰ بھی بے چین و بیتاب رہتے تھے. یہ عقبی رخ ہے شمس کا،
یہ عقبی رخ ہے شمس کا، یہ عقبی رخ ہے شمس کا، جس طرح جسے توفیق الہی ہیں طفل نوری ہیں، اسی طرح یہ سورج بھی اسی اللہ کا پرتو ہے. اسی اللہ کا پرتو ہے، جس طرح یہ کعبہ نقلی ہے بیت المامور کا پرتو ہے، جس طرح یہ عورت نقلی ہے حور کی نقل ہے، جس طرح یہ مرد نقلی ہیں جبرائیل کی نقل ہیں، اسی طریقے سے یہ سورج نقل ہے اللہ کی نقل ہے. یہ آئینہ شمس ہے، اس میں اللہ کا پرتو جھلک رہا ہے. طلوع الشمس من مغربہا، یہ اشارہ اللہ کی ذات نور کے گولے کی طرف ہے. یہ اشارہ اللہ کی ذات نور کے گولے کی طرف ہے. قرآن مجید نے کہا رب المشرقین و رب المغربین، یہاں سمتوں کی طرف اشارہ نہیں تھا. کیا صرف دو سمتوں کا رب ہے؟ اگر سمتوں کی طرف اشارہ ہے، شمال اور جنوب کا ذکر کیوں نہیں ہے؟ معلوم یہ ہوا کہ یہ سمتوں کی طرف اشارہ نہیں ہے. رب المشرقین، یہ جو مشرق ہے یہاں پر اس کا مطلب ہے جس نے اپنی ذات کو سامنے رکھ رکھا ہے ابھی تک، اور مغرب کا مطلب ہے چھپا ہوا، جیسے غروب ہو جاتا ہے جب سورج غروب ہوتا ہے. یہاں مغرب سے مراد صفت غروب ہے. غروب کا کیا مطلب ہے؟ چھپ جانا. تو مغرب ہا، جو وہ چھپا ہوا ہے وہ نکل کے نمودار ہوگا. دو رخ ہیں، جس طرح تمہارے دو ہاتھ ہیں اس طرح اللہ کے دو رخ ہیں. اسی طرح اللہ کے دو رخ ہیں اور اللہ کے بھی دو ہاتھ ہیں. اللہ کے ایک ہاتھ کا نام محمد ہے، دوسرے ہاتھ کا نام مہدی ہے. اللہ کے ایک ہاتھ کا نام محمد ہے اور دوسرے ہاتھ کا نام مہدی ہے. ایک ہاتھ کا نام محمد ہے جن کی صفت جمال ہے، اور دوسرے ہاتھ کا نام مہدی ہے جن کی صفت جلال ہے. اول دور میں رخ مشرقی، اللہ کا رخ مشرقی، یہاں پیوستہ اللہ نے اپنی ذات سے کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طفل نوری کو، اس کے بعد عبد القادر جیلانی کے طفل نوری کو، اور پھر دیگر جو طفل نوری ہیں وہ یہاں منسلک ہوئے، اور پھر یہ وسیلہ بن گیا. بے شک. لیکن یہ رخ جو تھا اس رخ سے اللہ کا فیض، اللہ کی محبت اور دیدار صرف انہی لوگوں کو ہو سکتا تھا جو نبوت و رسالت پر ایمان لانے والے تھے. کیونکہ یہاں پر اللہ سے پیوست ایک نبی کا طفل نوری تھا، وہ غیر مذہب کے لوگوں کو فیض نہیں دے سکتے. لہذا یہ سلسلہ چلتا آیا. اب جب تمام مذاہب کو ضم کر کے اپنے دین میں، تمام امتوں کو ضم کر کے امت واحدہ کا تصور پیش کیا، تو پھر فیض ایسی ذات کے پیوستہ ہونے سے ملے گا جس پر نہ نبوت کی شرط ہو نہ رسالت کی شرط ہو. ہر انسان، ہر اللہ سے محبت کرنے والا
قانونی طور پر ان سے فیض لے سکتا ہو نہ ان کا مذہب اختیار کرنا پڑے. لہذا اب وہ جو مغربی رخ آیا ہے مشرقی رخ پر تو حضور اور پھر عبد القادر جیلانی اور نہ جانے کتنے طفل نوری کھڑے ہیں, کتنی بڑی قطار ہے. یہ جو مغربی رخ ہے یہاں اکیلے امام مہدی اللہ کا ہاتھ تھامے کھڑے ہیں. وہاں کتنے وسیلے ہیں, کتنی بڑی قطار ہے طفل نوری کی, پھر جا کے اللہ سے منسلک ہوں گے. یہاں پر بیچ میں صرف امام مہدی ہیں, اور امام مہدی نہ ولی ہیں نہ نبی ہیں. لہذا ہر انسان ان سے فیض لے سکتا ہے. اب جب یہ مغربی رخ آویزاں ہو جائے گا تو وسیلہ محمد, وسیلہ موسیٰ, وسیلہ ابراہیم, وسیلہ عیسیٰ, وسیلہ آدم یہ بھی ختم ہو جائیں گے. صرف ایک وسیلہ ہوگا, وسیلہ مہدی, اور اسی وسیلے سے کل انسانیت اکتساب فیض عشق حاصل کرے گی. گوھر شاہی مرحبا. قرآن مجید میں ایک آیت ہے, کہ حقیقت کو مت چھپاؤ, اور خاص طور پر اس وقت جب تمہیں حقیقت کا علم ہو. حقیقت یہ ہے کہ تمام مذاہب اپنی میعاد پوری کر چکے ہیں. تمام امتیں اپنی میعاد پوری کر چکی ہیں, جن کلمہ پڑھنے والوں کو تم آج مسلمان سمجھتے ہو یہ مسلمان تو ہیں میں مانتا ہوں, لیکن یہ امت محمد نہیں ہے. جن کرسچنز کو آج ہم دیکھتے ہیں جانتے ہیں ان کو ہم کرسچن تو مان لیتے ہیں, لیکن ان کو عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے نہیں کہہ سکتے. اور جن یہودیوں کو آج ہم سنتے ہیں دیکھتے ہیں جانتے ہیں ان کو یہودی تو کہا جا سکتا ہے, لیکن ان کو ملت ابراہیم کا پیروکار نہیں کہا جا سکتا. ہر امت کی ایک میعاد ہے, اور وہ میعاد ختم ہونے کے بعد اس امت میں مزید داخلہ نہیں ہوتا. یہ امتیں بھی ایک جہاز کی طرح ہوتی ہیں. جب جہاز کی ساری سیٹیں فل ہو جائیں تو جہاز اڑ جاتا ہے. مزید اس میں کھڑے ہو کے تو نہیں جا سکتے. اور یہ باتیں قرآن مجید میں لکھی ہیں کہ ہر امت کی ایک میعاد ہے. چودہویں صدی کے بعد کہ کوئی حالات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان نہیں فرمائے, بالکل, کیونکہ چودہ صدی کے بعد آپ کی امت ہی نہیں ہے. بالکل, کیوں؟ بالکل. کیا یہ ممکن ہے کہ آپ کی امت تو باقی رہے لیکن آپ کو آگاہی نہ ہو؟ بالکل ناممکن. چودہویں صدی گزر گئی, اب جس صدی میں ہم چل رہے ہیں یہ پندرہویں صدی ہے, اور اس پندرہویں صدی کا بھی 40% حصہ ہم جی چکے ہیں. بالکل, اس پندرہویں صدی کا 40% حصہ ہم جی چکے ہیں.
14ویں صدی کے اختتام پر امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لے آئے. چودھویں صدی کے اندر امام مہدی کا آنا قرار پایا، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امام مہدی کا بھی علم دیا گیا کہ آپ نے آنا ہے. اور اب 15ویں صدی چل رہی ہے، کیا لوگ سمجھتے ہیں کہ قرآن مجید پڑھنے سے کوئی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہو جائے گا؟ نمازیں پڑھنے سے امتی بن جائے گا؟ قرآن مجید تو گاندھی جی بھی پڑھتے تھے. نماز تو سکھ جاسوس بھی پڑھ کے چلے گئے. درود شریف پڑھنا بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو صرف مومن کے اختیار میں ہو، کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتا ہے. یہ سارے کام جو مسلمان آج کر رہے ہیں، ان میں سے کوئی بھی کام ایسا نہیں ہے جو امت میں جانے والا ہو. وہ کون سا کام ہے جو امت میں لے جاتا ہے انسان کو؟ وہ کام ہے فخر کی تعلیم، وہ کام ہے روحانیت کی تعلیم، وہ کام ہے نفوس کو پاک کرنے والا، دلوں کو منور کرنے والا، سینوں کو منور کرنے والا. جب ایسی ہستیاں ختم ہو گئیں جو سینوں کو منور کرتی تھیں، تو ہمیں اعتراض ہوا کہ ایسی ہستیاں اس زمانے میں کیوں نہیں رہی جن سے یہ علم حاصل کیا جا سکتا تھا. تو معلوم یہ ہوا، امت ختم ہو گئی، میعاد پوری ہو گئی، لہذا ایسے لوگوں کو بھیجنا بند کر دیا. لیکن جس دور میں بھی ایسے لوگ آئے، تو ایسے لوگ وہ نہیں تھے جو مدرسے میں تعلیم حاصل کر کے لوگوں کو امتی بناتے تھے. ایسے لوگ کون سے لوگ تھے؟ ایک حدیث شریف میں لکھا ہے، علماء من صدری، علماء کا تعلق میرے سینے سے ہے. علماء کا تعلق سینے سے ہے سے مراد کیا ہے؟ افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، کہ اللہ اگر چاہے، جس کو بھی چاہے، تو اس کے سینے کی شرح کر دیتا ہے. بھئی یہ جو شرح صدر ہے، اس کا ترجمہ ہے سینہ کھولنا. سینہ کھولنا، اگر آپ اس کا ظاہری مطلب لے لیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ چاقو لے کر کے سینہ کھول دیں. لیکن یہ طریقہ اسلام کا تو سمجھ میں نہیں آتا کہ اللہ ایسا طریقہ اختیار کیوں کرے گا کہ چاقو پکڑ کے کسی کا سینہ کھولے گا، پھر اسلام جائے گا اس میں؟ تو پھر یہ کون سا طریقہ ہے؟ سینے کے اندر پانچ لطائف ہیں، ان پر قفل لگا ہے. اس قفل کو کھولنا سینے کو کھولنا ہے. اس قفل کو کھولنا سینے کو کھولنا ہے. جس طرح علامہ اقبال نے کہا، دل بیدار پیدا کر کہ دل خوابیدہ ہے جب تک، نہ تیری ضرب ہے کاری، نہ میری ضرب ہے کاری. وہ علماء جن کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے کی مخلوقوں سے فیض ہوا، ان کے سینے کی مخلوقوں سے ان کے سینے کی مخلوقوں کو فیض ہوا، اور یہ علم باطن کے معلم بن گئے. بے شک، سبحان اللہ.
اب وہ چیز نظر نہیں آتی. اب یہ جو ظاہری مدرسے ہیں اور وہ جو سینہ مصطفیٰ جو باطنی مدرسہ ہے اس میں کیا فرق ہے؟ سینہ مصطفیٰ جو باطنی مدرسہ ہے وہاں تعلیم حاصل کرنے والا کبھی دہشت گرد نہیں بنا. وہاں تعلیم حاصل کرنے والا کبھی سنی نہیں بنا، شیعہ نہیں بنا، وہابی نہیں بنا، اہل حدیث نہیں بنا. وہاں پر جنہوں نے علم حاصل کیا وہ تو صحابی رسول کہلائے. صحابی رسول کے بعد کوئی امام ابو حنیفہ کہلایا، کوئی داتا گنج بخش کہلایا، کوئی خواجہ غریب نواز بن گیا، کوئی نظام الدین اولیاء بن گیا، جو وہاں اس سینے سے منسلک رہے. اور جب وہ سینے کی تعلیم مفقود ہو گئی تو پھر یہ مدرسے کھل گئے. یہ مدرسے کھل گئے. ان تعلیم دینے والوں سے کوئی پوچھو کہ جو تم مدرسہ چلا رہے ہو کیا تم اللہ سے واصل ہو؟ کیا تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے واصل ہو؟ کیا وحی الہی کا فیض جو کہ قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا تھا تمہارا قلب اس قلب مصطفیٰ سے پیوستہ ہے؟ نہیں ہے تو پھر بند کر دو یہ مدرسے، شر نہ پھیلاؤ، نفاق نہ پھیلاؤ، فساد مت کرو اللہ کی زمین پر. قرآن مجید نے شرط لگائی ہے وَلَا تُتِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. بالکل ایسے لوگوں کی اطاعت قرآن کے نزدیک گمراہی ہے، اجازت نہیں ہے ایسے لوگوں کی اطاعت کرنا کہ جن کے قلب کو اللہ نے عمدن قصدن غافل کر رکھا. بالکل بلکہ قلب کا اللہ کے ذکر سے دور ہونا، اس میں اللہ کا قلب میں سرایت نہ کرنا قرآن مجید نے کھلی گمراہی سے تعبیر کیا. اور گمراہی کیا ہے؟ اگر دل میں اللہ کا نور، اللہ کا نام سرایت نہیں کرتا ہے تو اس سے بڑی قرآن کے نزدیک کوئی گمراہی نہیں ہے، اس سے زیادہ روشن کوئی گمراہی نہیں ہے. روشن کا مطلب یہاں پر ہے اپیرنٹ، آبویس، آبویس مس گائیڈنس. اگر قلب میں اللہ کا نور سرایت نہیں کر رہا ہے تو پھر آپ گمراہی. آج یہ علم نہیں ہے لوگوں کے پاس. کیوں نہیں ہے؟ جو بڑے بڑے شیخ الاسلام علامہ اقبال کی عزت بھی کرتے ہیں، ان کی شاعری کو تسلیم بھی کرتے ہیں، اسی علامہ اقبال نے کہا ہے، 100 سال پہلے کہا ہے، 300 سال سے ہیں ہند کے میخانے بند. میں سوچتا تھا ان کو فیض کہاں سے ہوا. 300 سال سے ہیں ہند کے میخانے بند. سرکار نے فرمایا کہ ان کو اویسی طور پر فیض ہوا مولانا روم سے، ظاہر میں کسی مرشد سے نہیں ہوا. لہٰذا وہ بات صحیح کہہ رہے ہیں کہ 300 سال سے میخانے بند ہی ہیں. سمجھ گئے؟ یہ انہوں نے بلیک میں خرید لیے. تین سو سال سے ہیں ہند کے میخانے بند، اب مناسب ہے تیرا فیض ہو. وہ تعلیم کہاں گئی؟ صوفی اسکالر بھی بن گئے، شیخ الاسلام بھی بن گئے، ترجمہ قرآن بھی کیا، تفہیم قرآن بھی ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، اور امت جو ہے تتر بتر ہو گئی. اب کوئی امت کا فرد باقی نہیں بچا، کوئی شیعہ ہے تو کوئی سنی ہے، کوئی تو وہابی ہے، کوئی اہل حدیث ہے، کوئی لشکر طیبہ ہے، کوئی سپاہ صحابہ ہے، کوئی مجاہد حرکت الانصار ہے، کوئی طالبان ہے، کوئی کچھ ہے، کوئی کچھ ہے. امت محمد کا نشان باقی نہیں ہے. زبانی نعرہ لگانا،
زبانی ذکر الہی کرنا، اگر یہ سب کچھ آپ نے کرنا ہے تو پھر آپ غلط دور میں پیدا ہو گئے ہیں. آپ کو آدم صفی اللہ کے آنے سے پہلے کے دور میں پیدا ہونا چاہیے تھا، وہاں پر اس قسم کی عبادت کی قدر و قیمت تھی. آدم صفی اللہ کے آنے کے بعد ان عبادات کی قدر و قیمت نہیں رہی، کیونکہ اس سے افضل عبادت کا طریقہ عطا کر دیا گیا، اور اس طریقہ عبادت کو اللہ نے عظمت انسان قرار دیا. اور جب فرشتوں نے اعتراض کیا کہ اے اللہ اس آدم کو تو پھر بنا رہا ہے، یہ پھر دنگا فساد کرے گا، خون خرابہ کرے گا، تو اللہ نے فرمایا تم نہیں جانتے، میں نے اس کو علم الاسماء دیا ہے، اگر تمہیں معلوم ہے کہ اسماء کا علم کیا ہے تو چلو تم بتاؤ. فرشتوں نے کہا کہ جب تو نے ابو میں دیا ہی نہیں ہمیں تو ہمیں کیسے معلوم ہوگا. آج کا دور تو وہ دور ہے جس دور میں ان شیخ الاسلام کو یہ نہیں پتا ہے کہ علم الاسماء ہوتا کیا ہے، اسماء کا علم ہے کیا. کچھ جاہل مولوی کہتے ہیں چیزوں اشیاء کے نام. ارے یار کیا بات ہے، آدم صفی اللہ کے آنے سے پہلے کیا لوگوں کو پتا نہیں تھا کہ یہ جو گلاس میں ڈال کے پیتے ہیں یہ ہم پانی پی رہے ہیں، اوپر جو آسمان ہے یہ ہمارا سر ہے، یہ ہماری ناک ہے. بہت بھونڈی بات ہے، بہت بےہودہ بات ہے. اسماء کا علم ہے اللہ کے اسماء گرامی سے کس طرح نور بنایا جائے اور اپنی روحوں کو منور کر کے اللہ سے منسلک و پیوستہ ہوا جائے اور اپنی روحوں کو ان کے مقامات تک لے جایا جائے. یہ ہے علم الاسماء. پہلے زبانی کلامی عبادات ہوتی تھی، آدم صفی اللہ کو یہ علم دیا گیا کہ تمہارے اندر روحیں بھی موجود ہیں، ہمارے ناموں کا رگڑا لگاؤ، نور بناؤ، ان روحوں کو منور کرو، طاقتور کرو، اور باطن کی دنیا میں آسمانوں سے آگے گزر جاؤ، وہاں کمند ڈالو، بیت المامور تک آؤ، زمین پر کعبے پر نہ ٹھہرے رہو. یہ عظمت کی تعلیم آدم صفی اللہ سے شروع ہو گئی، آج پھر وہی طریقہ عبادت آپ نے وضع کر لیا ہے جو آدم صفی اللہ سے پہلے رائج الوقت تھا، جس کو اللہ نے رد کر دیا کہ اب اس سے فیڈ اپ ہو چکے ہیں، اب تو کوئی ایسی عبادت ہو کہ انسان کا دل زمین پر دھڑکتا رہے اللہ کے نام سے، وہاں عرش پر ان کا ہمیں سنائی دے اس کی گونج. علامہ نے بھی یہی کہا، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں. بھئی اگر بخشش، اگر پرستش کی ہی اگر حاجت تھی، ذکر و فکر کی ہی اگر حاجت تھی، تو فرشتوں نے، یہ قرآن مجید میں بات موجود ہے، فرشتوں نے کہا تیری پاکی بیان کرنے کے لیے ہم کافی نہیں ہیں، جو تو پھر اس کو بنا رہا ہے جو جا کے خون خرابہ کرے گا، دنگا فساد کرے گا. تو اللہ نے کہا نہیں، ہم اس کو عظمت دے کے بھیج رہے ہیں، اپنے ناموں کا علم دے رہے ہیں. علامہ نے کہا درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ایسی عبادت کے لیے پیدا کیا کہ جس عبادت سے انسان کے دل میں میٹھا میٹھا درد ہو اور دل کو اللہ کی محبت میں گدگدی آئے. ایسی پاکی بولی جائے کہ دل پاکی میں یہاں دھڑکے وہاں عرش الہی لرزنے لگ جائے. اور سرکار نے فرمایا ہے، امام مہدی سیدنا گوھر شاہی فرماتے ہیں کہ جب کسی انسان کا قلب اللہ کے ذکر سے گویا ہوتا ہے تو عرش الہی پر ایک مینار ہے، وہ مینار لرزنا شروع کر دیتا ہے. تو جب بھی کسی ذاکر قلبی کا دل دھڑکتا ہے اللہ کے نام سے اور وہ مینار لرزتا ہے، تو سرکار نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فوراً فرشتوں کو مخاطب کرتا ہے، اے ادھر آؤ، دیکھو تم نے اس کی پیدائش پر اعتراض کیا تھا، آج دیکھو اس کی عبادت، یہ زمین پر بیٹھا ہوا ہے
اور اس کے دل کی دھڑکنوں میں میرا نام جو مکس ہو گیا ہے اس سے عرش الہی پر موجود یہ مینار کانپ رہا ہے. تمہاری پاکیزگی بیان کرنے سے, تمہارے تقدس بیان کرنے سے یہ مینار کبھی نہیں کانپا تھا. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ دے کر رو بیا. ذکر و فکر مقصد نہیں تھا. اگر وہی ذکر فکر مقصد تھا جو فرشتے کرتے تھے, عرش کی مخلوق کرتی تھی, تو پھر انسان کو نہ بنایا جاتا. انسان کو ایسے ذکر فکر کے لیے تیار کیا تھا کہ وہ یہاں کرے اور عرش پر اس کی لغزشیں جائیں, وہ یہاں پر اس کا دل اللہ کے نام سے گونجے اور اس کی وائبریشن اللہ تعالی کو وہاں محسوس ہو. یہ ذکر فکر فرشتوں کے بس کی بات نہیں تھی. اگر تم نے بھی وہی ذکر کرنا ہے جو فرشتے کر رہے تھے, تو پھر کیا فائدہ ہوا تمہاری پیدائش کا؟ آدم صفی اللہ کو اللہ نے عظمت دے کر بھیجا. وہ عظمت کہاں ہے؟ کہاں ہے وہ عظمت؟ اللہ کی پاکیزگی بولنے میں نہیں ہے, وہ تو فرشتے بھی بول رہے تھے. وہ عظمت یہاں ہے کہ انسان کا دل اللہ کے نام سے گونجے تو وہاں عرش الہی بھی گونجنے لگ جائے. یعنی یہ دل اتنا عظیم قرار دے دیا جائے کہ یہاں سے اللہ کے نام کا راکٹ لگے اور عرش الہی پر اس آواز کو پھینکے. جس طرح تم گن چلاتے ہو, گن تو ہاتھ میں ہی رہتی ہے لیکن جو بلٹ ہے وہ نکل کے چلی جاتی ہے, اسی طرح یہ دل ہے. جب دل کی دھڑکنوں میں اللہ کا نام آ جاتا ہے تو اس نور کو بلٹ کی طرح فائر کرتا ہے یہ دل. یہاں اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو, اب اس کا نور اوپر جا رہا ہے. فرشتے جب ذکر اللہ کرتے تھے تو وہ نور اوپر نہیں جاتا تھا, لیکن جب یہ انسان اللہ ہو کرنے لگا اپنے قلب کی دھڑکنوں میں, تو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو کا رگڑا لگا اور وہ نور اوپر چلنا شروع ہو گیا. یہی ہے صراط مستقیم. یہ زبانی درود و سلام پڑھنا, زبانی ذکر کرنا, یہ تو آدم صفی اللہ کے پہلے جو دور گزرے ہیں اس کی بات ہے. آپ 6000 سال پرانے لوگ ہیں بھائی. جو طریقہ عبادت آپ نے اختیار کر رکھا ہے وہ تو پانچوں مرسل میں سے کسی کے دور کا نہیں ہے. چھوڑیے آپ حضور کے ماننے والے ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, کسی بھی مرسل کے دور میں یہ طریقہ عبادت نہیں تھا. نہ آدم کے دور میں, نہ ابراہیم کے دور میں, نہ موسیٰ و عیسیٰ و محمد کے دور میں. کیونکہ آدم صفی اللہ سے عظمت والا طریقہ آ گیا تھا کہ جسم یہیں رہے, دل کی دھڑکنیں اللہ اللہ کر کے فوری طور پر. آپ نے دیکھا ہے یہاں سینزبری اور ٹیسکو میں جو کیش رجسٹر ہیں جہاں پیسہ رکھتے ہیں, جیسے ہی 100 پاؤنڈ ہوئے ایک چھوٹا سا وہ جو گول باکس ہوتا ہے اس میں ڈالتے ہیں, وہ فوراً چلا جاتا ہے. بالکل. تو اسی طریقے سے یہ نظام ہے, جیسے ہی اللہ ہو رگڑا لگا فوراً نور اوپر, ضائع نہ کر دے بے وقوف. جو نور بن رہا ہے فوراً جا رہا ہے, جو نور بن رہا ہے فوراً جا رہا ہے. تو اللہ کو پہنچ رہا ہے, تحفے جا رہے ہیں, اللہ کو پتا چل رہا ہے ارے بھائی واہ زبردست, یہ تو بڑا نور بن رہا ہے اس کا, اور تمہارا نور ہی نہیں بن رہا. اللہ کو کوئی انفارمیشن ہی نہیں ہے, اللہ کو پتا ہی نہیں ہے تم کیا کر رہے ہو. بھائی اگر کوئی روزانہ آپ کو کوئی تحفہ بھیجے تو آپ کی نظروں میں آ جائے گا. اور روزانہ کوئی تحفہ خرید کے اپنے ہی گھر پر رکھتا رہے تو جب سڑ جائیں گے وہ آپ کو تو پتہ بھی نہیں چلے گا. بھائی آپ نے ہزاروں خط لکھے ایک بھی پوسٹ نہیں کیا تو کیا فائدہ ہوا ان خطوط کا؟ ایک بھی بھیج دیتے مل جاتا تو کہتے بھائی میرا حال تو پوچھا ہے اس نے. لکھے تو آپ نے ہزاروں, پانچ پانچ وقت آپ نے خط لکھے اللہ کو, لیکن پہنچا تو ایک بھی نہیں. اب یہ طریقہ امت کا نہیں ہے. محمد رسول اللہ کی امت میں کوئی فرق نہیں رکھتے آپ؟ محمد رسول اللہ سب سے افضل نبی ہیں, افضل پیغمبر ہیں, امام الانبیاء ہیں, اور ان کی امت کو یہ گھٹیا طریقہ عبادت عطا ہوا ہوگا؟ یہ گھٹیا طریقہ عبادت تو آدم صفی اللہ کی امت کو بھی عطا نہیں ہوا. ان کو بھی دیگر آدموں پر فضیلت دی گئی, ان کے قلب کو نور بنانے کی مشین بنایا گیا, ان کے قلب کو اللہ کا نام عطا کیا گیا. اور تم کو تو ایسی روح کی تعلیم دی
جس کی تعلیم کے ذریعے تم اللہ تک پہنچ جاؤ. آدم کا ماننے والا زمین پر بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرتا تھا تو اس کے قلب کا نور اللہ کے عرش کو چھوتا تھا, لیکن محمد رسول اللہ کی فضیلت یہ ہے کہ ان کا دل آواز بھیجتا تھا عرش الہی پر. یہاں محمد کا امتی اپنی روحوں کے ذریعے اللہ کے سامنے حاضر ہو جاتا ہے. یہ ہے محمد رسول اللہ کی امتی کی فضیلت. بھائی اللہ نے نبیوں کو وہ چیز عطا نہیں کی, موسیٰ علیہ السلام ترستے رہے, حسرت رہی دیدار الہی کی, لیکن یہاں پر عام امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دیدار لقاب اللہ تک پہنچ گیا. یہ عظمت کیسے عطا ہوئی؟ محمد رسول اللہ کے صدقے سے, محمد رسول اللہ کی نسبت سے. جب وہ نسبت تم سے چھن گئی, اب تمہارا حال ویسا ہی ہے جیسے وہ زمین پر بنائے ہوئے مٹی کے آدموں کی اولادوں کا تھا. وہ بھی زبان سے ہی بس پاکیزگی اللہ کی بولتے تھے, تم بھی زبان سے ہی بول رہے ہو. ارے تم تو 600-6000 سال پرانے آدم کی اولاد میں پیدا ہوتے تو بہتر تھا, وہاں کوئی قدر و قیمت ہو جاتی تو ہو جاتی, یا نہیں ہو سکتی. اور یہ اللہ کا علم تو ارتقا پذیر ہے. پہلے دل کے ذریعے اللہ کو یاد کرنے کا طریقہ آیا, اس کے بعد روح کے ذریعے, پھر اس کے بعد سری کے ذریعے, خفی کے ذریعے, اخوا کے ذریعے, پھر انا کے ذریعے دیدار تک پہنچ گئے, اور پھر امام مہدی آ گئے. یہ عرفان الہی تو ارتقا پذیر ہے, یہ عرفان الہی ارتقا پذیر ہے. اب صرف اور صرف مہدی کا وسیلہ ہے, اور اس وسیلہ مہدی سے انسانیت ایک صف میں کھڑی ہو جائے گی. نہ چھوٹا ہوگا کوئی, نہ بڑا ہوگا کوئی, جلوائے رب ایک ہوگا اور دیکھنے والے سارے آدموں کی اولاد ہوگی. بنے گا سارا جہاں میں خانہ, ہر ایک بادہ خار ہوگا. یہ ہے انصاف مہدی. اب صرف ایک وسیلہ ہے, وسیلہ مہدی سیدنا ریاض احمد گوھر شاہی. میرا شاہی گوھر شاہی گوھر شاہی, اور انجمن سرفروشان اسلام کے خنزیروں سے مخاطب ہو کے کہتا ہوں, گوھر شاہی کوٹری میں ہو یا کہیں اور ہو, وسیلہ ان کا ہی کامیاب رہے گا. کہیں بھی مقیم ہو جائے وہ, وہی سب پر بھاری ہیں. وہ ذات کہیں بھی مقیم ہو جائے, اسی کے قدموں میں سب کا سجدہ ہوگا اور ہوتا رہے گا. وہ ذات کہیں بھی ہو, اس کے بغیر ساری مسجدیں ادھوری ہیں, سارے ٹیمپلز بیکار ہیں, سارے کعبے بیکار ہیں, سارے بیت المعمور بیکار ہیں, سب اسی کے قدموں کے محتاج ہیں. خواہ وہ کوٹری میں ہو یا وہ ریاض الجنہ میں ہو, خواہ وہ گوشہ نشین ہو یا لوگوں کے سامنے بیٹھا ہو, مہدی مہدی ہی ہے. پروڈیوس نور یوزنگ وچ نیم آف گاڈ, دس از اللہ الاسماء حق. فار ایگزامپل موسیس واز گرانٹیڈ یا رحمانو, ہز اما دیر ہارٹس وڈ پاؤنڈ ود دا نیم یا رحمان یا رحمان یا رحمان. سو دے ہیڈ ایکسس ٹو رحمان, دی ایٹریبیوٹس, دی ایٹریبیوٹ آف رحمان, دی ایٹریبیوٹ آف رحمان از ٹو اسپیک, ایز اے ریزلٹ آف وچ موسیس اسپوک وتھ گاڈ. سمپل. The Ummah of Isa alayhi salatu wasalam were granted Ya Quddus. Their hearts would say Ya Quddus, Ya Quddus. Ya Quddus means the purifier. With that name of God, their sins were forgiven. And Muhammad Rasulullah was granted personal name of God. And this is name of Zat.
not sifat. Those who acquired this personal name of God, they accessed God. They saw God. This is Allamul Asma. All these ulama who say Allamul Asma means to be able to name things, they are jahileen, they are munafiqeen, they don't know any knowledge. وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْتَاسٍ. قِرْتَاس جو ہے in Arabic, قِرْتَاس means a page. قِرْتَاس جو ہے صفحے کو کہتے ہیں page. وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْتَاس. یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ even if I had revealed, even if I had sent towards you a kitab written on a page, which means this Quran which is in this shape today, it was not in the shape when it was sent. وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْتَاسٍ. کہ even if I had sent towards you a book on a page, فَلَمْسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ and they would touch it with their hands. لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا. Even then these kafirin would say, inna haza illa sahrun mubeen. Allah knows their nature. Allah really knows their nature. Allah is saying, they are just making excuses, hila, to reject it. Where is Quran? They used to say, where is Quran? And Muhammad sallallahu alaihi wasallam would say, this is in my heart. They would say, oh, when this Quran, when Muhammad sallallahu alaihi wasallam used to recite Quran, they would say, oh, jinn is reciting in him. So one day Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Ya Allah, you should have sent it in form of a book so I could have shown it to them. And then Allah said, وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْتَاسِ. Are, even if I had sent a book written on a page, even then these kafirin would not accept it. They would touch it with their hands and even then they would not believe it. Then they would say, oh, this is obvious magic. It's magic. Today people say, oh, the picture on the moon is not clear. Even if the picture was in color, people would still say this is magic. It's just lines. Different craters. Even a face, it's a line if you take the picture of yourself. It's just lines. I have to talk about this yesterday. اور ایک بڑی خطرناک آیت ہے. یہ ہے جناب سورہ انعام کی آیت نمبر 125 ہے. آپ اس کی تلاوت کر دیں اور اس کی تشریح میں کل بیان کروں گا. اور بڑی خطرناک تشریح ہے. کل ہم فتویٰ دے دیں گے ان مولویوں کے خلاف. یہ سب کافر ہیں, منافق اس آیت کی روشنی میں. اور دعوت ہے تمام علماء کو اس آیت کو اپنے اوپر فٹ کریں. اگر منافق رزلٹ نہ نکلے تو ہمارے پاس آگے گردن قلم کر. یہ آیت 125 آیت نمبر 125 سورہ انعام. ذرا اس کی خوب لہک لہک کے, چہک چہک کے
پھدک پھدک کے پھڑک پھڑک کے مٹک مٹک کے اس کی جو ہے تلاوت فرماتے ہیں. سبحان ریاض، سبحان ریاض، مرحبا بہشائی، مرحبا. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. سبحان ریاض، واہ واہ. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صدره للإسلام. سبحان ریاض. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا Now those individuals in whose hearts name of God does not enter and they are misguided, what Allah does, Allah sends dirt on them. What is that dirt? We will talk about this dirt. But Allah Ta'ala jo hai na, yani it's like you did not believe. یعنی فیصل کی طرح ہی ول پک اپ ا پیکٹ اف شٹ اینڈ تھرو آن یو. اوکے، فک آف یو، یو ڈونٹ وانٹ ٹو بیلیو شٹ ٹو. بھائی قرآن میں یہی لکھا ہے نا بھائی کہ جو ایمان نہیں لاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اوپر گندگی پھینکتا ہے. اب وہ گندگی کیا ہے؟ واٹ از دیٹ رجز؟ The dirt that Allah throws on such people, don't believe. That dirt is of many forms. Form of money. Form of fame. You are not a mujaddid, but the world knows you are mujaddid. This is dirt. You have no value in the eyes of God, and people think you have a lot of value in the eyes of God. This is dirt. You are zero, and people think you are hero. This is dirt. But I will explain it to tomorrow in great lengthy details. کہ جو ایمان نہیں لاتے اللہ ان کے اوپر گندگی پھینکتا. وہ گندگی کیا ہے؟ وہ یہی گندگی ہے جس میں حضرت صاحب ملوث ہیں، علامہ، پروفیسر، ڈاکٹر محمد شیخ الاسلام مجدد رواں صدی طاہر القادری. یہ ڈرٹ ہے، حق ہے، فلتھ ہے، بے شک. اب اس کی کتنی فارمز ہیں یہ دیکھنا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے اوپر گندگی پھینکتا ہے. یار وہ ایک دفعہ اور ہو جائے، بڑا مزہ آ رہا تھا. بہت شاہی، مرحبا. لا الہ الا ریاض. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. بس when Allah intends that he wants to guide somebody, what does he do? He opened their sadr. There is no other way. There is no other way of guidance mentioned in Quran. The only way of guidance is if Allah intends that he wants to guide you, then the first step that Allah will take is to open your heart. Don't go to madrasa. Go to a saint of God. No madrasa. No minhajul Quran. No jamaat islami. No dawat islami. Find a wali Allah. Find a murshid-e-kamil.
سینہ کھلے گا تو ہدایت ملے گی ارے ان مولویوں نے تو تمہاری گانڈ کھول دی ہے سینہ کھلوانے گئے تھے گانڈ کھل گئی میں تو سچ بولتا ہوں اچھی بات لگ جاتی ہے یہ قرآن کہہ رہا ہے بھائی قرآن کہہ رہا ہے میں نہیں بول رہا یہ قرآن کہتا ہے بے شک یعنی when Allah intends that he wants to guide somebody what does he do he send you to منہاج القرآن انجمن سلف روشان اسلام اور he sends you to the مدینہ اور کعبہ اور القاہرہ no you can be anywhere in the world he will open your heart you can be anywhere in the world you can speak any language you can be born in any country you can be born in any tribe any nation speak any fucking language it doesn't matter what matters is if God is willing then first step that God will take in order to guide you is that he is going to open your heart You will become a true Muslim when your heart is open. That is Quran. There is no other way of guidance according to Quran if you still believe in that book. Absolutely right. دوبارہ فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ And when he intends to misguide somebody, then he tightens the heart. Tightens. And the heart shrinks. سکڑ جاتا ہے دل I give you an example. You know babies, small babies? You want to feed them, right? You take the spoon to their mouth and they do this. Yani they don't want to take it. They tighten their lips. This is what babies do. Will you want to feed them? And if they don't want to eat, they do this. Allah is saying when he intends to misguide somebody, even if Murshid-e-Kamil feeds Ism-e-Zat Allah to their heart shrinks. Their heart tightens and restricted. Ism-e-Allah usme dakhil nahi hota. Yeh hai haal. سمجھ گیا خیر میں اب اس میں مزید آگے نہیں جاؤں گا I will speak about it tomorrow مزے لے لے کے کل گفتگو کریں زمانہ آیا ہے بے حجابی کا تو مزے لے لے کے سارے قصے کہانی بیان کریں گے If you have any questions do not hesitate کرم نوازی اور پھر اس کے بعد یہ آیت بھی لکھ لیں سورہ انعام آیت 126 بڑی پیاری خوبصورت آیت ہے آئے ہائے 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 یہاں تو صاف صاف اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے کہ صراط مستقیم قوم ذاکرین کے لیے ہے صراط مستقیم is for those people who do ذکر قوم ذاکرین یہ قرآن کے لفظ ہیں ذاکروں کی جو قوم ہے اس کو ملتی ہے صراط مستقیم قرآن سے لقوم یذکرون لقوم یذکرون وہ قوم اچھا قوم نہیں ہے لقوم یعنی خاص قوم یہ سب کریں ذرا ساری قومیں نہیں ہوتی ہیں ایسی یہ کوئی خاص قوم ہے یہ قوم
خاص قوم, کون سی خاص قوم؟ یذکرون, جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں انہی کو صراط مستقیم ملتی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, بے شک, بے شک. ذرا پڑھیں تو صحیح آیت, مزہ آ جائے گا آپ کو. پڑھیں ذرا یہ آیت, ذرا ایک ایک لفظ کو پڑھیں بغیر قرت کے, تحت اللفظ. وہذا صراط ربک مستقیما, صراط ربک, ربک. اوئے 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 اوئے, اور یہ تیرے رب کا راستہ ہے جس پہ وہ بھی چلتا ہے, وہ سیدھا ہے, یعنی رب کے راستے سیدھے ہوتے ہیں. یہ صراط مستقیم نہیں ہے. وہذا صراط ربک مستقیم, and this is the path of your Lord which is straight. And this is the path of your Lord which is straight. اور آگے کیا ہے؟ قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون. اب یہ جو فصلنا ہے, جی فصلنا کا جو لفظ نکلا ہے وہ نکلا ہے تفصیل سے, ڈیٹیلز. کہ ہماری جو نشانیاں ہیں وہ تفصیل سے جو بیان ہوتی ہیں اس قوم کے لیے ہیں جو اللہ کا ذکر کرتی ہے. قوم قد فصلنا آیات لقوم یذکرون, ساری امام مہدی کی قوم پر فٹ ہو رہی ہے بات. اور مزے کی بات یہ ہے کہ کسی نبی نے, کسی مرسل نے, کسی ولی نے, کسی غوث کتب نے, کسی شیخ نے اپنے مریدوں کو ذاکرین نہیں کہا. صرف سرکار کو اور شاہی کے کتے ذاکرین کہہ رہے ہیں. صرف سرکار کے کتے ذاکرین کہلاتے ہیں, ذکر تو سبھی کرتے ہیں لیکن یہ ان کی ایکسپرٹیز ہے. اس قوم کا ذکر قرآن میں ہے, ذکر قرآن میں ہے. لقوم یذکرون, وہ قوم جو اللہ کا ذکر کرتی ہے. یہ گفتگو ہو گئی ہے, ان باتوں پر کل گفتگو ہوگی تفصیلی. کسی کو کوئی سوال ہو تو پوچھ لے. اچھا وہ میرا دل چاہ رہا ہے, اگر آپ ایک میری فرمائش پوری کریں. میرا دل چاہ رہا ہے کہ آپ تلاوت کے ساتھ سورہ یاسین جو ہے مائک پہ سنا دیں. بڑا دل کو جو ہے وہ یاسین. سبحان اللہ, ریاض. یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین على صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب
فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. سبحان الله. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
سبحان الذي خلق الأزواج خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم
وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون